قیامت کی چھوٹی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے فقدان العمل، عمل کا ناپید ہونا. یعنی لوگ قرآن کریم کی تلاوت بھی کریں گے، قرآن کریم کو پڑھیں گے، حدیثوں کو بھی پڑھیں گے، لیکن اس پر عمل پیرا نہیں ہوں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ ایک دور ایسا آنے والا ہوگا کہ علم کو اٹھا لیا جائے گا، لوگ عمل کرنا چھوڑ دیں گے. کسی نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم لوگ قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں، ہمارے مرنے کے بعد ہماری جو اولاد ہوگی وہ بھی قرآن مجید کی تلاوت کرے گی، اس کے بعد والے لوگ جو آئیں گے وہ بھی قرآن مجید کی تلاوت کریں گے، حدیثوں کو پڑھیں گے، تو یہ کیسے عمل نہیں ہوگا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ اے اللہ کے بندے، میں تجھے مدینہ کے سمجھدار لوگوں میں سے سمجھتا تھا کہ تم بہت سمجھدار ہو، لیکن تم ایسی باتیں کر رہے ہو، کیا تمہیں نہیں پتا کہ تم سے پہلے کے لوگ، یعنی موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لوگ، عیسیٰ علیہ السلام کے قوم کے لوگ، جو لوگ تورات پڑھتے تھے اسی طرح سے انجیل کو بھی پڑھتے تھے، لیکن نہ ان کا عمل توریت پہ تھا اور نہ ہی ان کا عمل انجیل پہ تھا. تو ایسے ہی لوگ قیامت سے پہلے کچھ ایسے لوگ رونما ہوں گے جو قرآن مجید بظاہر طور پر پڑھیں گے، دین و اسلام کی باتیں بظاہر طور پر کریں گے تو، لیکن اس پر عمل پیرا نہیں ہوں گے.